بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم تین آیتیں آپ حضرات نے سورہ سات کی سنی ستائیس اٹھائیس اور انتیس آیات کا ترجمہ ہے اور ہم نے آسمان اور زمین اور ان کے درمیان جو چیزیں ہیں ان کو حکمت سے خالی پیدا نہیں کیا اور ان چیزوں کو ہم نے فضول پیدا نہیں کیا یہ والا گمان کہ یہ چیزیں فضول ہیں کوئی حکمت نہیں ہے یہ گمان تو کافروں کا ہے اور ان کافروں کے لیے دوزخ کی شکل میں بہت بڑی مصیبت اور بہت بڑی تباہی ہے جو لوگ ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں کیا ہم ان کو ایسے لوگوں کے برابر کر دیں گے جو زمین میں فساد مچاتے ہیں یا ہم بالفاظ دیگر برہزگاروں کو بدکاروں کے برابر کر دیں گے اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایک بابرکت کتاب ہے قرآن پاک جو ہم نے آپ پر اس لیے اتاری ہے تاکہ لوگ ان آیتوں میں غور و فکر کریں اور تاکہ عقل رکھنے والے لوگ نصیحت حاصل کریں یہ ان آیتوں کا ظاہری ترجمہ ہے پیچھے جا کر کے پہلے رکو میں اگر ہم دیکھیں گے تو منکرین کا بیان ہے مکہ مکرمہ کے جو کافر تھے ان کا بیان ہے اور آخرت کا انکار اور یہ الفاظ تھے ان کے ربنا بنا لنا قطنا قبل الحساب اسی صورت میں پہلی رکوع کے اندر کہ باقاعدہ خدا کے وجود کو تسلیم تو کرتے تھے کافر یہ جملے ان کی زبانوں پہ ہوتے تھے کہ, کہ اگر واقعی میں یہ مذہب جس کی طرف ہمیں دعوت دی جا رہی ہے اگر یہ سچ ہے تو بس ہمارا حساب کتاب کے دن کے آنے سے پہلے ہی عذاب آ جائے اعوذ باللہ اسی طرح ابو جہل اور نظر ابن حارث یہ جو بڑے بڑے کافر تھے ایک دن بیت اللہ کا غلاف پکڑ کے کہنے لگے کہ اللہم عمل حق میں نے الحق من ف عم تر علیہ من منسماں کہ اے اللہ اگر یہ قرآن اور یہ اللہ کے رسول یہ سچ ہیں تو بس آپ ہم پہ آسمان سے پتھر برسا دیں باللہ اور یا سخت عذاب ہمیں دے دے تو منکرین کا بیان کہ بھی آخرت میں کچھ نہیں ہے اور ہمارا سب سے بڑا عقیدہ وہ اللہ جل جلال جلالہ کے وجود کے ساتھ ساتھ ہمارا سب سے بڑا عقیدہ ہے کہ آخرت کی زندگی ہے یہ جو زندگی ہمارے پاس ہے یہ زندگی اور یہ پورا جو ہمارے رب نے ایک نظم بنایا ہے کافروں <coughs> کی سوچ کیا ہے جا بجا قرآن پاک میں ان کی سوچوں کو ان کے دل دماغ کو اللہ نے بیان کیا ہے کہ بس یہی دنیا کی زندگانی ہے کوئی جی رہا ہے اور کوئی مر رہا ہے کوئی پیدا ہو رہا ہے بس نموت و نحیا وما نحن بے ہمیں دوبارہ نہیں اٹھایا جائے گا اور اللہ پاک اس بات کو یعنی آپ حضرات تلاوت کرتے ہوں گے یہ والی آیت جو میں نے ابھی پڑھی یہ مختلف قرآن پاک کی صورتوں کے اندر یہ والی آیت ہے کہ بس یہ دنیاوی زندگانی ہے آخرت نہیں ہے اس بات کو ہمارے رب نے جا بجا سمجھائے ہیں جیسے سورہ سجدہ آپ حضرات سنتے بھی ہیں اور پڑھتے بھی ہیں اللہ پاک فرماتے ہیں افمن کا مُؤْمِنًا کمن کا نہ بھلا جو آدمی مومن ہے اس کو ہم گناہ گار کے برابر کر دیں ایسا ہو سکتا ہے پھر آگے خود جواب دیتے ہیں لا يستغون یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے امل لدی نہ آمن و عامل الصالحات فلا ہم جن نہ والے اور عمل والے ان کو تو جنت ملے گی وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَمَأْوَا هُمُ النَّارِ وہ جو کافر ہیں ان کا ٹھکانہ دوزخ کا ہے انتیس میں پارے کی دوسری سورت کا دوسرا رکو انتیس میں پارے دوسری سورت نون والقلم وما درو اس کی دوسری دوسرا رکو جہاں سے شروع ہوتا ہے اللہ پاک فرماتے ہیں فَنَجْعَلُ الْمُسْلِمِينَ كَالْمُجْرِمِينَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ مسلمانوں کو ہم مجرموں کے برابر کر دیں گے کیا ہوا تمہیں کیسے فیصلے کرتے ہو یہ یہ کوئی بات ہے یہ دونوں نتیجے میں برابر ہوں گے اور ہم ایک ہی لاٹھی سے سب کو ہنکائیں گے دنیا کا دستور ہے جو اچھے لوگ ہوتے ہیں حکومتیں ان کی قدر کرتی ہیں گھر میں بھی ان کی قدر مارکیٹ میں ان کی قدر اور جو برے لوگ ہوتے ہیں حکومت بھی تنگ گھر بھی تنگ محلہ بھی تنگ دونوں ایک لاٹھی سے نہیں ہنکائی جاتے ایسے ہی جو آدمی نیک ہوگا خدا کا پابند ہوگا آخرت میں وہ اور گناہ گار دونوں برابر ہوں گے ایسا نہیں ہوگا تو یہ ہمارے رب کا انداز ہے پیچھے منکرین کا بیان اور پھر حضرت داؤد علیہ السلام کا قصہ کہ نبی آپ صبر کیجئے اور ذرا ہمارے بندے کو تو یاد کیجئے عبادت خانے کے اندر اچانک لوگ آگئے اور انہوں نے اپنا فیصلہ پیش کیا انہوں نے صبر کیا آپ کے ساتھ بھی ایسے حالات آئیں گے آپ نے بھی صبر کرنا ہے اور پھر اے دعوت ہم نے آپ کو اپنا بادشاہ بنایا ہے آپ نے انصاف کے ساتھ چلنا ہے تو جب دنیا میں اللہ پاک اپنے بادشاہ سے انصاف کا فیصلہ کر رہے ہیں تو کیا آخرت میں خود اللہ انصاف نہیں کریں گے تو اس کا یعنی مضمون چلتے چلتے فوراں ذہن بدل دیا کہ ہم نے یہ آسمان اور زمین کا جو نظم ہے یہ ہم نے فضول پیدا نہیں کیا وما خلقنا نہ ثما یہ ربنا ما خلقتا دا باطلا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت میں اٹھے یہ والی آیتیں سورہ آل عمران کا آخری رکو یہ نازل ہوا اور آپ جب تحجد کے لیے اٹھتے تھے کبھی کبھار وضو سے پہلے ہی یہ صورت پڑھتے تھے پوری صورت کے اندر یہ والا جملہ ہے کہ آسمان اور زمین کی پیدائش میں اور یہ دن رات کے آنے جانے میں بڑی نشانیاں ہیں لیکن بے وقوفوں کے لیے نہیں سمجھداروں کے لیے وہ ان آسمان اور زمین کو دیکھتے ہیں اور ان کی زبانوں سے کیا جملہ نکلتا ہے اے ہمارے رب آپ نے یہ پورا نظم بغیر حکمت کے اور فضول پیدا نہیں کیا اے اللہ یہ سب باتیں آپ نے اس لیے پیدا کی ہیں کہ نیک لوگوں کو آپ اچھا بدلہ دیں گے اور بروں کو آپ سزا دیں گے ہمیں نیک لوگوں میں شامل کر لیں اور ہمیں گناہگاروں میں شامل نہ کر اور ہماری تو آپ کے سامنے پیشی ہوگی ہمیں تو آپ کے پاس آنا ہے اور یہ پیشی بتانے میں جو مرکزی کردار ہے یہ کس کا ہے یا قرآن پاک کا ہے تو قرآن پاک یہ برکت والی کتاب ہے اور یہ اس کو پڑھا پڑھنا اس میں غور و فکر کرنا اور عقل والے لوگ اس قرآن پاک سے کیا لیتے ہیں وہ عبرت لیتے ہیں تو ایک مضمون چل رہا ہے غیر محسوس طریقے سے اللہ پاک آخرت کو ثابت کر رہے ہیں اسی طرح ہم آپ جب تلاوت کرتے ہیں چاہے ہمیں سمجھ میں نہ بھی آئے پھر بھی قرآن پاک اپنے ایک اثر رکھتا ہے اور اللہ پاک جیسے ابھی آپ نے سورہ آراف کا پہلا اور دوسرا رکو سنا اللہ پاک فرماتے ہیں یہاں پر بھی بالکل علی لام میم سعد اس کا مطلب اللہ کو معلوم ہے کتاب انزل ان کا یہ قرآن ہم نے آپ پہ اتارا ہے فلاں یا کن فی صدر آپ کی طبیعت میں تنگی نہیں آنی چاہیے آپ لوگوں کو ڈرائیں گے تاکہ لوگ مذہب پہ آ جائیں اور اے لوگوں تم سارے کے سارے اس قرآن کو مانو جو ہم نے آسمان سے اتارا ہے اور جو بیمان ہیں وہ ان پر تو ہمارے عذاب آ چکے ہیں کبھی رات میں آئے کبھی دن میں آئے ہیں اور ہم کل قیامت کے دن لوگوں سے بھی پوچھیں گے ہم کل قیامت کے دن پیغمبروں سے بھی پوچھیں گے اللہ اکبر یہ دوسری تیسری آیت میں اُرْسِلَ ارسل ولاََََََََََََََََََََس الْمُرْسَلِينَ جن کی طرف ہم نے پیغمبروں کو بھیجا ہم ضرور بے ان سے بھی پوچھیں گے اور جو پیغمبر تھے ہم ان سے بھی پوچھیں گے اور پھر کل قیامت کے دن اعمال کا جانا یہ بالکل سچ بات ہے اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے تو اس صورت میں میں بھی شروع میں یہی مضمون ہے کہ اللہ پاک کی ماننا آخرت کو ماننا اپنے قبلے کو سیدھا کرنا یہ ہر فرد سے ہمارے رب کا مطالبہ ہے اللہ پاک میں ان باتوں کا یقین نصیب فرمائیں آخرت کی فکر عطا فرمائیں اور اللہ پاک ہمیں اپنا خوف عطا فرمائیں اور ہر ہر لمحے اللہ پاک ہمیں اپنے ساتھ جوڑے رکھے اور کسی لمحے بھی اللہ پاک ہمیں نفس و شیطان کے حوالے نہ فرمائیں اسی پر میں اپنی بات ختم کروں گا اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے الحمدللہ